Inamdar Unani Medical College and Hospital, Madina Building, Chacha Layout, Akhab Mahindra Showroom, Sedam Road, Gulbarga ki janib se, batarikh 19 August bawaqt subah 9 ta 1 baje, dopahar free health camp munaqqid kiya gaya hai. Ye health camp Government Canada and Urdu Primary School Nazd, Godar Shah Masjid, Gola Chowk, Mominpura, Gulbarga mein munaqqid kiya gaya hai. عوام الناس سے اس فری ہیلتھ کیمپ سے استفادہ کرنے کی اپیل کی گئی ہے۔ میں عبدالجبار گولا ایڈوکیٹ ساکن گولا چوک گلبرگہ آپ تمام سے گزارش کرتا ہوں، خاص کر مہاڑی محلہ، گولا چوک، املی محلہ، مجگوری، نیا محلہ، انہی علاوہ مومن پورا، صدر محلہ کے تمام محلے والوں سے پرزور گزارش کرتا ہوں اور اپیل کرتا ہوں کہ ایک روزہ فری ہیلتھ چیک اپ کیمپ جو رکھا گیا ہے، یعنی کہ کل بتاریخ 19 اگست 2018 کو صبح 9 بجے سے 1 بجے تک دوپہر، انعامدار یونانی میڈیکل کالج و ہاسپٹل کی جانب سے یہ ایک روزہ مفت طبی کیمپ رکھا گیا ہے۔ لہٰذا میں تمام محلے والوں سے، شہریان سے گزارش کرتا ہوں کہ اس سے بھرپور فائدہ اٹھائیں۔ تقریباً اس کے اندر فالج و لفوا، امراض قلب، دمہ، امراض نظام ہاضمہ کا، جگر کا، گردے کا، پتھری کا، خصوصی زنانہ و مردانہ امراض کا، ڈائبٹیز، بواسیر، جوڑوں کا درد، بالوں کا گرنا، جلد کی بیماریوں اور سردی وغیرہ کے علاج کے لیے یہ یونانی میڈیکل کالج سے خدمات حاصل کر سکتے ہیں۔ اس سے ہٹ کر بھی انعامدار میڈیکل کالج و ہاسپٹل سیڈم روڈ پہ ہے، وہاں پر بھی جا کے مفت میں چیک اپ کرا لے کے وہاں پر بھی دوائیں دی جا رہی ہیں الحمدللہ۔ اور اس کے ساتھ ساتھ حجامہ کا بھی انتظام کیا ہے انعامدار میڈیکل کالج والوں نے، اس سے تمام شہریان خاص کر ہمارے محلے میں رکھا گیا ہے۔ اس سے میں اپیل کرتا ہوں دوبارہ بار بار کہ اس سے استفادہ اٹھائیں۔